الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، ایک اور بڑی اہم چیز ہے جس کا ہماری زندگیوں سے، بلکہ ہماری اپنی دینی زندگیوں سے بھی بڑا گہرا تعلق ہے، اور وہ ہے کہ ابھی 18 اور 23 تاریخ کو آنے والے الیکشنز ہمارے اپنے صوبے کرناٹکا میں، اس کی ہماری زندگی میں بڑی اہمیت ہے. کوئی اسے مانے کوئی اسے نہ مانے، اس کے اچھے اور برے اثرات ہر انسان کی زندگی پر زیادہ یا کم ضرور نظر آتے ہیں. معاشرے پر اس کا بڑا گہرا اثر پڑتا ہے. یہ جمہوری نظام کہ جس میں لوگوں کی رائے سے، لوگوں کی طرف سے کوئی حاکم مقرر ہو، لوگ اپنے حاکم کو چنیں، یہ جمہوری نظام ہے. جمہوریت کا حکم اسلام میں کیا ہے، یہ ایک الگ مسئلہ ہے. یہ مسئلہ اس وقت بہت زیادہ ڈسکس ہوگا جب آپ کو اختیار ہو کہ یا تو آپ جمہوریت کو لیں یا آپ شورائیت کو لیں، مشورے سے لیں، مشورے سے حاکم بنے یا جمہوریت سے حاکم بنے. یہ اس وقت بحث ہوگی جب آپ کے ہاتھوں میں اختیار ہو کہ آپ کے پاس دو آپشنز ہیں، اس میں سے جو چاہے اپنائیں. لیکن ہم ہندوستانی ایسی حالت میں ہیں کہ جہاں ہمارے سامنے سوائے جمہوریت کے نظام پر چلنے کے کوئی اور آپشن، کوئی اور اختیار نہیں رہ جاتا. ہم اگر یہ چاہیں کہ ہم شورائیت سے کسی ذمہ دار کو بنائیں، تو یہ ظاہری طور پر اپنے موجودہ حالات کے اعتبار سے ایک دیوانے کا بڑبولا پن ہے اور کچھ نہیں. کیونکہ حقیقت میں جو چیزیں ہمارے اپنے اختیار میں ہوتی نہیں ہیں، تو بندہ جہاں پر مجبور ہو جائے تو اپنی مجبوری میں جو بہتر ہے وہ کر کے نکل جائے، یہ اس کے حق میں زیادہ بہتر ہے. تو جو ووٹنگ ہونے والی ہے، اس میں مسلمانوں کی شراکت داری بڑی اہم ہے. مسلمانوں کی شراکت داری بڑی اہم ہے. یہاں پہ مسئلہ ایسے بھی نہیں ہے کہ آپ چاہے تو شریک ہو چاہے تو شریک نہ ہو، بات ایسی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ اگر آپ شریک نہ ہوں تو یہ آپ کے حق میں، بلکہ آپ کے خلاف دگنا نقصان ہوگا، بلکہ امت مسلمہ کے حق میں دگنا نقصان ہو سکتا ہے. بہرحال نقصان نفع اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اللہ تعالیٰ نفع و نقصان کا مالک ہے. لیکن سامنے جو چیزیں دکھائی دیتی ہیں اس سے آنکھ بند کر کے زندگی گزارنا بھی بے وقوفی ہے. تو معزز حاضرین، اگر کوئی بندہ ووٹ نہ کرے تو سب سے پہلے اس کو ووٹ کر کے جو ان میں سب سے بہتر ہے اس کو لانے کا جو حق ہے، وہ حق چھوڑ کر کے اس نے امت کو نقصان کیا. دوسرا، جب وہ حق چھوڑ دے تو کچھ ایسی طاقتیں ہیں یا کچھ ایسے لوگ ہیں یا کچھ ایسی غلط حرکتیں ہو جاتی ہیں کہ وہ ووٹ ہندوستان کے امن کو برباد کرنے کے لیے، مسلمانوں کے اسلام پر عمل کی آزادی پر روک لگانے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، غلط ووٹ ڈال دیے جاتے ہیں، اپنی اپنی غلط ذہنیت کی فکر کو بڑھانے کے لیے اس ووٹ کا استعمال ہوتا ہے. تو جس نے ووٹ نہیں ڈالا اس نے امت کا دگنا نقصان کیا. تو یہاں پر بھی اختیار کی بات نہیں ہے. یہاں پر ہر مسلمان کو اپنا حق رائے دہی، اپنا حق ووٹنگ استعمال کرنا چاہیے. استعمال کرے، استعمال کرے. ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ آپ چاہیں تو کریں چاہے تو نہ کریں، بلکہ یہاں پر یہ ہے کہ اگر آپ نہیں کریں گے، آپ کے نہ کرنے سے باطل مضبوط ہوگا. اسلام کے خلاف جو طاقتیں خاص طور پر اسلام مسلمانوں کو مٹانے، تکلیف دینے کے پیچھے لگی ہے، ان کو طاقت ملے گی. تو غیر شعوری طور پر آپ اپنی طاقت ان کے حوالے کر رہے ہیں، غیر شعوری طور پر آپ ان کے ہاتھ مضبوط کر رہے ہیں. تو معزز حاضرین، یہ اپنے ذہنوں سے نکال دیجئے. یہ بالکل نچلی سوچ ہے کہ ہم ووٹ نہیں کریں گے یا ووٹ مسلمانوں کو نہیں کرنا چاہیے. یہ میں سمجھتا ہوں واٹس ایپ پر کچھ ایسی چیزیں تھوڑی ہی صحیح پھیل رہی ہیں. یہ ہو سکتا ہے کہ خود اسلام دشمنوں کی بنائی گئی سازش ہو، کیونکہ آئی ٹی سیلز وہ مقام ہیں کہ ہر کوئی پارٹی اپنا اپنا آئی ٹی سیل بنائے رکھتی ہے، اور سوشل میڈیا پہ بہت چیزیں، فیک چیزیں پھیلا دیتی ہے مسلمانوں کے نام پہ، آیتوں کے نام پہ، حدیثوں کے نام پہ، جو بالکل فیک ہوتی ہے، باطل ہوتی ہیں.
تو معزز حاضرین اس طرف کسی مسلمان کو دھیان نہیں دینا چاہیے، اس کو خاطر میں بھی نہیں لانا چاہیے کہ اسے ووٹ نہیں کرنا ہے، ووٹ کرنا چاہیے، ووٹ ضرور کریں. جہاں پر آپ سے کسی کو فائدہ پہنچ سکتا ہو اور خصوصی طور پر فائدہ مسلمانوں کو اور اسلام کو اور بالخصوص ہندوستان کے امن اور سکون و اطمینان کو پہنچ سکتا ہو تو آپ پر ضروری ہے کہ آپ جائیں، اپنا حق رائے دہی استعمال کریں اور اس کے ذریعے ہندوستان کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں. اور کیوں نہ کریں ہندوستان کو مضبوط، کیونکہ یہ ہمارا اپنا ملک ہے، ہمارے اپنی جگہ ہے، ہمارا اپنا پیدائشی وطن ہے، اس سے ہمیں ایک فطری محبت ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب مکہ سے نکالا جا رہا تھا، مدینہ ہجرت کر رہے تھے، اللہ کے نبی نے مکہ سے خطاب کرتے ہوئے کہا، اے مکہ تو دنیا کی سب سے پسندیدہ زمین تھی میرے نزدیک، اگر تیری قوم مجھے تجھ سے نہ نکالتی تو میں کبھی تجھ سے نہ نکلتا، مکہ کبھی نہ چھوڑتا. ایک تو مکہ کا اپنا مقام اسلامی اعتبار سے ہے، ام القرا ہے، سب سے اہم جگہ ہے، لیکن اس کے باوجود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائشی جگہ ہے. ایک انسان کو اپنی پیدائشی جگہ سے ایک محبت ہوتی ہے، ایک الفت ہوتی ہے، ایک لگاؤ ہوتا ہے. تو یہ لگاؤ ہمیں ہندوستان سے نہ ہو تو کس سے ہوگا؟ یہ لگاؤ ہندوستان سے نہ ہو تو ہمیں کس سے ہوگا؟ اور کیوں نہ ہو ہندوستان سے لگاؤ؟ کیونکہ اسی ہندوستان کو آزاد کرنے کے لیے ہمارے اپنے علماء نے، ہمارے اپنے مسلمانوں نے اپنی گردنیں کٹائی، ہزاروں لاکھوں علماء نے اپنے آپ کو سولی پہ چڑھا دیا، لاکھوں علماء کو قتل کر دیا، لاکھوں علماء کو مار دیا گیا، اسی خاطر کہ ان لوگوں نے ہندوستان کو اس انگریز کے ظلم سے آزاد کرنا چاہا جو اس ہندوستان کو چوستے جا رہا تھا، اس ہندوستان کو جو کہ سونے کی چڑیا کہلاتی تھی اس کو مکمل طور پر برباد کرنا چاہتا تھا. مسلمان تھے ہمارے اپنے آبا و اجداد، تھے ہمارے اپنے مسلمان، تھے ہمارے اپنے علماء تھے، جنہوں نے اپنے سینوں پر گولیاں کھائیں، سولیوں پر اپنے سر چڑھا دیے، لیکن ہندوستان کو غلام بننے سے روکا. تو معزز حاضرین اس ہندوستان سے ہمیں محبت نہ ہو تو اور کس سے محبت کریں؟ اس ہندوستان کو ہم حفاظت نہ کریں تو اور کس سے حفاظت کریں؟ اور خصوصی طور پر یہ ہندوستان ہمارا ملک قابل فخر اس اعتبار سے بھی ہے کہ کئی ایسے ممالک جس میں مسلمان حکمران ہیں، مسلمانوں کو آزادی عبادتوں کی اتنی نہیں ہے، مسلمانوں کو تبلیغ کی اتنی آزادی نہیں ہے، مسلمانوں کو دین پر عمل کرنے کی اتنی آزادی ان ملکوں میں بھی نہیں ہے جن کے مسلمان حکمران ہیں. لیکن الحمدللہ اس ہندوستان نے ہمیں پوری آزادی دی ہے، اس ہندوستان نے ہمیں پوری آزادی دی ہے. تو اس سے ہمیں اگر محبت نہ ہو، اگر اس سے ہم لگاؤ نہ رکھیں تو کس سے لگاؤ رکھیں؟ تو معزز حاضرین ووٹنگ اپنا حق ہے، ووٹنگ اپنا حق ہے، اس کو استعمال کریں. یہ ہمارا اپنا گھر ہے، ہمارے اپنے گھر کو بنانا یا بگاڑنا ہمارے اگر اپنے ہاتھ میں ہو اور اپنے ہاتھوں سے اس کو بگاڑیں تو شریعت اس کی اجازت دیتی نہیں ہے کہ آپ اپنے ہاتھوں سے اس کو بگاڑیں. اس ووٹنگ کی شرعی تفصیل کو آپ دیکھنا چاہیں، علماء کرام نے بڑی تفصیل سے بات کی ہے. علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے ووٹنگ کو ایسے ملکوں میں واجب قرار دیا ہے، واجب قرار دیا ہے کہ مسلمانوں پر واجب ہے کہ جا کر کے ووٹنگ کریں. پھر میں دوبارہ یہاں پہ کہہ دیتا ہوں، جمہوریت اور شورائیت کا جہاں پر آپ کو اختیار ہے وہاں پر آپ شورائیت کو ضرور لیں گے، جہاں پر جمہوریت کے علاوہ کوئی اور آپ کو اختیار نہ ہو ایسے حالات میں آپ پیچھے رہ جائیں، آپ مسلمانوں کو تکلیف پہنچا رہے ہیں، آپ ہندوستانیوں کو تکلیف پہنچا رہے ہیں. تو معزز حاضرین ووٹنگ کریں، اور ووٹنگ اس کو کریں، ووٹ اپنا اس کو دیں جو ہندوستان کو سنوارے، ہندوستان میں امن لائے، ہندوستان کو سکون بخشے، ہندوستان میں انصاف عام ہو، ہندوستان میں ظلم نہ ہو، اور بالخصوص مسلمانوں کے ساتھ انصاف کا برتاؤ ہو. انصاف کا برتاؤ کرنے والوں کو ہم اپنا ووٹ دیں، اگرچہ کہ ہر ایک ان میں سے 19-20 کا فرق ہوگا، لیکن کوئی کسی سے اچھا مقابلتاً ضرور ہے، اس کے نسبتاً وہ بہتر ہوگا، اس کے نسبتاً وہ بہتر ہوگا. تو معزز حاضرین اس ووٹنگ کو استعمال کریں، ضائع نہ ہونے دیں، ووٹ ایک بڑی طاقت ہے، ووٹ ایک بڑی طاقت ہے، اور وہی پر ذمہ داری اور امانت ہے، وہی پر ذمہ داری اور امانت ہے. اس کا استعمال صحیح ہوگا تو خیر آئے گا، اس کا استعمال اگر ضائع کریں گے تو یاد رکھیں ہم نے اپنے پیروں پر کڑھاری ماری ہے، ہم نے اپنے پیروں پر کڑھاری ماری ہے. اس بات کو ذہن سے نکال دیں کہ ووٹنگ کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم مسلمان اس ہندوستان میں بستے ہیں، یہاں کے قانون کو ہم نے چاروں نچار تسلیم کیا ہے، اس جمہوریت کے ہم ماتحت ہیں، ہمارے اپنے اختیار میں نہیں ہے کہ جمہوریت سے نکلیں.
تو ایسے حالات میں اس میں جہاں تک خیر ہو سکے ہم اس کو عام کریں، یہ ہمارا اپنا فریضہ ہے. اور یاد رکھیں اسلام اسی مقصد کے لیے آیا ہے، اسلام کا مقصد یہی ہے، اسلام کا ہدف یہی ہے کہ خیر کو غالب کیا جائے، خیر کو ڈومینیٹ کیا جائے. اور اگر مکمل خیر ڈومینیٹ نہ ہو سکے تو خیر کو بڑھاتے رہیں، جتنا ہو سکتا خیر کو عام کرتے رہیں. اور اسلام آیا اس لیے ہے کہ شر کو مکمل طور پر ختم کر دیا جائے، شر کا خاتمہ کر دیا جائے. اور جہاں پر شر کے خاتمہ کرنے کی طاقت نہ ہو تو شر کو گھٹاتے جائیں، شر کو کم کرتے جائیں. یہ اسلام کا مقصد ہے، خیر کو عام کریں، عام کریں، عام کریں، شر کو ختم کریں، کم کریں، کم سے کم ترین کریں. تو معزز حاضرین، ووٹنگ ذریعہ ہے جس کے ذریعے ہم امت مسلمہ کے لیے خیر کا فیصلہ کر سکتے ہیں. اور حالات آپ جانتے ہیں، مختلف حالات جو ہندوستان کے مختلف ماحول میں دہشت پھیلانے کے لیے جو کی جاتی ہیں، معزز حاضرین ہم سب اس سے واقف ہیں. تو ایسے حالات میں ہم اپنا حق رائے دہی استعمال کریں اور ہندوستان کے امن و امان کی پوری کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دین پر مکمل جمے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ اگلا جو فیصلہ ہے وہ فیصلہ ہندوستان کے حق میں، مسلمانوں کے حق میں خصوصی طور پر خیر کا فیصلہ فرمائے. ہر وہ طاقت جو مسلمانوں کو نقصان پہنچا سکتی ہو ان تمام طاقتوں کو اللہ تعالیٰ ذلیل کرے، اللہ تعالیٰ ان کو کمزور کر دے. اور وہ طاقتیں جو مسلمانوں کے حق میں بہتر ہو سکتی ہوں، ہندوستان کے حق میں بہتر ہو سکتی ہوں، اللہ تعالیٰ ان طاقتوں کو مضبوط فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمارے حق میں خیر کا فیصلہ فرمائے. آمین, آمین.